बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कुलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हो खैर खैरियत से हो। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, क्योंकि जब बंदा बहुत मशहूर हो जाता है तो उसके चाहने वाले जो हैं वो बहुत कम और हसद करने वाले वो जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। लोग उन पर तनकीद करना शुरू कर देते हैं। एक दिन में 20-20 लाख और 25-25 लाख रुपया जो है वो यूट्यूब से कमाते हैं। कितने व्यूज आ रहे हैं। नाज़रीन, जब खानदान में शादी होती है तो वहां पर ये लोग लाखों रुपया कमाते हैं और फेंकते भी हैं, लेकिन जब कोई टिकटॉकर या यूट्यूब वाला जो है वो शादी दिखाता है तो लोग उस पर तनकीद करना शुरू कर देते हैं। मैं किसकी बात कर रही हूँ? मैं बात कर रही हूँ पाकिस्तान में सबसे ज्यादा देखा जाने वाला यूट्यूब रजब भट्ट की बात कर रही हूँ कि रजब भट्ट का असल नाम क्या है, उसके वालिद का क्या नाम है, इसके अलावा जो माँ सफदर है उसको क्या रजब भट्ट से एतराजात हैं, वो क्यों कह रहा है ये सब डील था, पैसे असली थे कि नकली थे और कवालों से क्या बात हो चुकी थी। इसके अलावा मिस्टर पतलू और डक्की भाई में जो झगड़ा है वो किस नवैयत का झगड़ा है, इसके बारे में अपने इस व्लॉग में जो कोई भी नहीं बता रहा वो तमाम तर मालूमात मैं आपको अपने इस व्लॉग में दूंगी। लिहाजा शुरू से लेके एंड तक आपने इस व्लॉग में मेरे साथ रहना है। नाज़रीन, अल्लाह ताला जब इंसान को इज्जत देने पे आता है तो वो एक मिनट भी नहीं लगाता, लेकिन अपनी इज्जत को संभालना और अपनी इज्जत को संभाल कर उसको महफूज करना बहुत कम लोगों के हिस्से में आता है। लेकिन यहाँ पे मैं जिस यूट्यूबर की बात कर रही हूँ वो रजब भट्ट की बात कर रही हूँ कि अपनी शादी के बाद उसको बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ा। हत्ता के बाद बहुत से लोगों ने जो है उनके नाम के बारे में, उनकी फैमिली के बारे में भी इतराज उठाने शुरू कर दिए। उनको गिफ्ट में मिला है एक शेर का बच्चा और उसके अलावा एक क्लाशनकोफ। अब जो राइफल और क्लाशनकोफ और जो शेर का बच्चा दिया है, अभी फौरी तौर पर तो उसका लाइसेंस नहीं बन जाना था, लाइसेंस बनने में भी टाइम लगा था। वर्ल्ड वाइड वालों ने जो उनको गिरफ्तार किया वो इसलिए गिरफ्तार किया कि उनको शेर का बच्चा दिया गया। हालांकि उनके दोस्त जिसने उनको शेर का बच्चा दिया था उसने कहा था कि इसका हमारे पास लाइसेंस है, और जब हमने शेर का बच्चा दिया तो वहां पे और भी यूट्यूबर थे जो कह रहे थे कि आप तुम हमारी शादी में भी हमें शेर का बच्चा ही गिफ्ट करोगे। लिहाजा हमारे पास वर्ल्ड वाइड के सारे वो डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि एक होने चाहिए। उसके अलावा जिसने क्लाशनकोफ दी उसने कहा कि जी मैंने इसके लिए लाइसेंस के लिए अप्लाई किया हुआ है और रजब भट्ट के नाम पर ही मैंने अप्लाई किया, उसको आने में अभी 25 दिन लगने थे। वहां पे ये कहा भी गया, बार बार ये बताया भी जा रहा था कि रजब भट्ट का वकील भी कह रहा था कि जब पूछा गया कि रजब भट्ट को गिफ्ट दिया जाता, रजब भट्ट ने उसी वक्त कह दिया कि इसका लाइसेंस कहाँ है। हमारे यहाँ तो पुलिस बहुत लेट कार्रवाई करती है, किसी की कोई डेथ हो जाए, कोई किसी को गोली मार जाए, कोई और काम हो जाए तो पुलिस को पहुंचने पर टाइम लगता है, लेकिन यहाँ पर रजब भट्ट के घर फौरन से पहले जो है पुलिस पहुंच जाती है। और फिर जहां पर राइफल पड़ी है पुलिस को ये भी पता है कि वो क्लाशनकोफ कहाँ पड़ी है और पुलिस जब उसी जगह पर जाके वो क्लाशनकोफ पकड़ लेती है। ये उसके अपने ही किसी दोस्त का काम था जिसको कि उसकी माँ जो है वो बेटा बेटा कहती है, और रजब भट्ट को भी पता है कि उसके बारे में इतनी जो है मुखबरी वो किसने की है। यहाँ पर मैं आपको बताती जाऊं कि अगर ऐसा कोई काम हो तो लोग वार्निंग भी देते हैं ना। एक बंदे की शादी है, उसको गिफ्ट दे रहा है, वो खुद तो खरीद के नहीं लाया ना, उसको तो गिफ्ट मिला है, और जब उसको गिफ्ट दिया जा रहा है हम पूछ भी रहा है इसके लाइसेंस के बारे में तो फिर आप उसको वार्निंग दें, उसको टाइम दें कि भी टाइम है तेरे पास तो उसके डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे कर ले और हमें दिखा तुझे जो गिफ्ट मिला। और जिनसे गिफ्ट मिले हैं काम तो उनके साथ है ना कि भाई आप ये गिफ्ट दे रहे हैं, क्या आपके पास इसका लाइसेंस है, क्या आपके पास शेर का लाइसेंस है या आपके पास क्लाशनकोफ का लाइसेंस है, तो आप दिखाएं ना। आप जिसको गिफ्ट मिल रहा है उसको जाके पकड़ेंगे। और दूसरा वो जो है उनका नाम नाज़रीन जो आजकल तनकीद का बाइस बना हुआ है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि रजब भट्ट अपने साथ बट लगाता है, जबकि जो बाप है बाप के नाम के आगे पट्टी लगा हुआ है। और यहाँ पे मैं आपको बताती जाऊं कि अमूमन ऐसा होता है
اور ہوتا ہی ایسے ہے کہ اگر ماں آپ کی کسی اور کاسٹ کی ہے، باپ آپ کا کسی اور کاسٹ کا ہے، تو آپ کا جو نام ہے وہ اپنے باپ کی کاسٹ سے چلتا ہے، نہ کہ ماں کے نام سے۔ یہاں پہ بار بار تنقید کی جا رہی ہے کہ جو ایف آئی آر کٹی اس میں رجب کا نام تھا رجب علی، جس کو بہت زیادہ وکلا لوگ تنقید کر رہے ہیں کہ اس کا نام تھا رجب علی اور والد کا نام تھا محمد افضل پٹی۔ اب وہ لوگ پوچھتے ہیں بٹ صاحب دسو تسی بٹ ہو کہ پٹی ہو، تسی کدی کشمیری بٹ کہندے ہو، کدی آج تسی پٹی نہیں کرائے ہو، لہٰذا لوگ اس پہ تنقید کر رہے ہیں۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں کہ ہمارے لاہور میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جو بندہ بہت کھاتا پیتا ہے اور کسی کی صحت بہت ذرا ہیلتھی کوئی ہو تو اس کو بھی لوگ کہتے ہیں اوے تسی بٹ ہندے ہو، یعنی کہ اتنا اچھا جو بہت زیادہ کھاتا ہے اور جو بڑا موٹا تازہ گورا چٹا ہے اس کو لوگ بٹ کہتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو اپنی دلیری کی وجہ سے بھی بٹ کہلاتے ہیں۔ لہٰذا آپ کسی کی ذات پہ کمنٹس نہ کریں، آپ کسی کے نام پہ کمنٹس نہ کریں۔ اگر آپ نے بات کرنی ہے، تنقید کرنی ہے، اچھی بات کرنی ہے تو اس کے کام پر کریں کہ اس کا کام بولتا ہے۔ اب معاذ صفدر کی بات میں کرتی ہوں۔ معاذ صفدر وہ یوٹیوبر ہے کہ جس نے بہت کم عرصے میں بہت پیسہ کمایا اور پیسہ کمانے کے بعد جو ہے اس کا بہت نام تھا، اور جو ڈکی بھائی ہیں وہ کہتے ہیں کہ معاذ صفدر جو ہے میرا استاد ہے، یعنی کہ میں نے جو کام سیکھا ہے وہ معاذ صفدر سے سیکھا ہے، کیونکہ معاذ صفدر جو ہے وہ بڑا اچھا یوٹیوبر ہے اور ملین میں جو ہے اس کے سبسکرائبر ہیں۔ آج شادی سے 3-4 دن پہلے جب ڈکی بھائی اور جو سسٹولوجی کی ہے اقرا، اس نے جو ریسٹورنٹ کھولا فور کے نام سے، وہاں پر اس کی اوپننگ میں یہ بندہ بھی تھا معاذ۔ لیکن ٹھیک 4 دن کے بعد جب رجب بٹ کی شادی ہوئی اس میں یہ بندہ نہیں تھا، تو اٹس می رجب بٹ نے اس بندے کو نہیں بلایا تھا، اور جب اس کو نہیں بلایا تو اس نے اپنے دل کی بھڑاس نکالنے کے لیے فضول باتیں کرنا شروع کر دی۔ اس نے یہ بھی کہا کہ جو قوالوں پہ نوٹ پھینکے جا رہے ہیں، پیسے پھینکے جا رہے ہیں، یہ سب باتیں، یہ سب حرکتیں پریٹینڈنگ ہے۔ اور ہوتا بھی ناظرین ایسے ہے کہ جب آپ کسی گانے والے کو بلاتے ہیں، کسی قوال کو بلاتے ہیں، تو کہا جاتا ہے کہ جتنے پیسے ہوں گے اس پیسوں میں سے اتنا حصہ تمہارا ہے اور جو باقی پیسے ہیں یہ ہمارے ہیں۔ معاذ صفدر نے بھی اپنے بھائی کی شادی پہ ایسے ہی پیسے پھینکے تھے، اور اس نے کہا تھا کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کیا پیسہ پھینک کے پیسہ کمایا جاتا ہے، اور حقیقت میں ایسا ہی ہوا۔ جب اس نے پیسے پھینکے تو اس کے اوپر بہت زیادہ ویو آئے، جیسے کہ رجب بٹ کی شادی کے اوپر بہت زیادہ ویو آئے، بہت زیادہ سبسکرائبر آئے، اور رجب بٹ نے ایک دن میں یوٹیوب سے 20 سے 25 لاکھ روپیہ کمایا، جو کہ رجب بٹ کی انکم کا باعث تھا کہ رجب بٹ نے اپنی شادی کی۔ اور آپ دیکھ لیں یوٹیوب پہ دیکھ لیں، سوشل میڈیا پہ دیکھ لیں، انسٹاگرام پہ دیکھ لیں، آپ جہاں کہیں بھی دیکھیں گے رجب بٹ کی شادی کے ہوئے دکھایا جا رہا ہے، کبھی مہندی کا فنکشن، کبھی برات کا، کبھی مائیوں کا۔ اس کے علاوہ سب سے اہم بات جو میں نے کی تھی کہ ڈکی بھائی اور مسٹر پتلو میں کیا بات ہے، تو مسٹر پتلو نے رجب بٹ کی شادی پہ 1 کروڑ روپیہ پھینکا ہے۔ جو اس نے ویلے کروائی ہیں ہوا میں وہ 1 کروڑ روپیہ تھی، جس پہ ڈکی بھائی نے کہا، تو لوگوں نے کہا کہ اگر ڈکی بھائی کو اتنا ہی اعتراض تھا کہ مسٹر پتلو نے 1 کروڑ روپیہ پھینکا ہے تو وہ بھی آ جاتے میدان میں، وہ بھی آ کے پیسے پھینکتے۔ لیکن ناظرین یہاں پر میں ایک بات کرنا بہت ضروری سمجھتی ہوں کہ جو پیسہ ہوا میں پھینکا جا رہا تھا اس پہ لکھا ہوا تھا حصول رزق عین عبادت ہے، یعنی کہ جو پیسہ ہے وہ کمانا عین عبادت ہے۔ اور وہ لوگ جو غربت کی زندگی گزارتے ہیں، مفلسی کی زندگی گزارتے ہیں، اگر اس کام کو کسی اور پیسے کو کسی اور پوزیٹیو کام پہ لگایا جاتا اور دکھایا جاتا، رجب بٹ کی شادی کے موقع پہ بچائے پیسے ہوا میں پھینکنے کے دکھایا جاتا کہ یہ کام کرے، تو لوگوں کے لیے وہ بہت زیادہ اصلاح کا باعث بنتا، کیونکہ رجب بٹ کو صرف بڑے نہیں چھوٹے بچے بھی بہت دیکھتے ہیں، نوجوان بھی بہت دیکھتے ہیں۔ رجب بٹ کا جو موسٹلی ولاگ ہے وہ بچوں میں، ٹین ایجرز میں، جوانوں میں دیکھا جاتا ہے، جو کہ رجب بٹ کو اپنا آئیڈیل سمجھتے ہیں۔ تو رجب بٹ کو چاہیے کہ وہ ایسے کام کرے جو بچوں کے لیے آئیڈیلائز ہوں، بچے رجب بٹ کو دیکھ کر وہ کام کرے۔ اب بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ رجب بٹ جو ہے وہ بچوں میں جو ہے وہ بدتمیزی پھیلا رہا ہے، وہ اپنے ماں باپ سے ٹھیک طریقے سے بات نہیں کرتا، جس کو دیکھ کر گھروں میں جو بچے ہیں چھوٹے وہ بھی اپنے ماں باپ سے ٹھیک طریقے سے بات نہیں کر رہے۔ لیکن ناظرین یہاں میں بتاتی چلوں آپ کو کہ ہر بات کے پازیٹیو اور نیگیٹو پہلو دونوں ہوتے ہیں۔ رجب بٹ جو ہے وہ ایک جوان بچہ ہے اور اس کی جو اپنے ماں باپ سے فرینڈشپ ہے وہ کافی حد تک ہے، تو وہ اپنے ماں باپ کو اپنے دوستوں کی طرح ڈیل کرتا ہے، اپنے ماں باپ کو دوستوں کی طرح گفتگو کرتا ہے، کیونکہ وہ سب لوگ
ایک ہی بلاگ میں آ رہے ہوتے ہیں نا، لہٰذا آپ جو ہے کسی بھی چیز کو دیکھنے سے پہلے، اس پہ کرٹیسائز کرنے سے پہلے اس کے پازیٹیو اور نیگیٹو پہلو دونوں کو دیکھیں. اور جہاں تک رہ گئی معاذ صفدر کی بات، اور معاذ صفدر جو ہے رجب بٹ کی شادی پہ اس لیے بہت زیادہ تنقید کر رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ شادی میری بھی ہوئی تھی جب میں یوٹیوب پہ کماتا تھا، شادی میری بھی ہوئی تھی، تو میں اپنی جو شادی کی بارات ہے وہ آلٹو گاڑی پر لے کے گیا تھا، اور میری جو بارات پہ صرف 80 لوگ تھے اور میں نے یہ شادی کی تھی. اور آپ جو رجب بٹ ہے، یہ جو نوٹ پھینک رہا ہے اور بڑی بڑی شادیاں کروا رہا ہے، اتنی لاکھوں کروڑوں روپیہ سلامی لے رہا ہے، ویلے پھینک رہا ہے، یہاں پہ بہت سے لوگ جو دیکھنے والے ہیں وہ کچھ لوگ ان سے حسد بھی کر رہے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہے، کیونکہ جو حسد ہے وہ انسان کو برباد کر دیتا ہے، اور وہ جو اونٹ ہے اس کو ہانڈی تک پہنچا دیتا ہے. ایک حسد اور ایک نظر بد. اور یہاں پہ جو رجب بٹ کا سین بنتا جا رہا ہے وہ نظر بد اور حسد دونوں کا بنتا جا رہا ہے، کیونکہ بہت سے جو یوٹیوبر ہیں اور جو بہت سے ٹک ٹاکر ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ رجب بٹ نے بہت کم ٹائم میں بہت زیادہ جو ہے نام کمایا ہے.